سے ہمیں تو عشق ہے اور پیار ہے. جو میں جاؤ عاشقوں پہ آمد سرکار ہے. نبی کا جشن آیا ہے فدا ہے عاشقان رسول. نبی کا جشن آیا ہے فدا ہے عاشقان رسول. الحمدللہ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعين ناظرين بھائیو بزرگوں دوستو پردے میں بیٹھ کے سننے والی میری ماں بہنوں بچیوں اور کیو ٹی وی کے ذریعے دنیا کے کئی ممالک میں بیٹھے ہوئے اپنے اپنے گھروں میں اور جہاں جہاں میرے بھائی میری بہنیں میری مائیں میری بچیں تمام کو ربیع النور شریف کی آمد کی مبارکباد کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. محفل نبی کے ذکر کی محفل صلی اللہ علیہ وسلم سجی ہوئی ہے اور سجی رہے گی. ہم جیسے کئی آئیں گے چلے جائیں گے لیکن یہ محفل جاری رہے گی. شمع رسالت کے پروانے کبھی کم نہ ہوں گے. بڑا پیارا مہینہ ہے یہ ربیع النور ہے. ربیع الاول شریف کا مہینہ ہے اور یہ وہ مہینہ ہے کہ اگر یہ مہینہ نہ آتا یعنی کہ اس مہینے میں آنے والا اگر نہ آتا تو کوئی مہینہ نہ ملتا. تو عیدوں کی عید آنے والی ہے. 12 ربیع النور شریف کا دن جو ہے وہ عیدوں کی عید ہے. اگر وہ 12 ربیع النور والا نہ آتا تو کوئی عید نہ آتی. تو ہمارے لیے تو عیدوں کی عید آنے والی ہے. میں اتنے اچھے پروگرام کے انعقاد پر بھائی رضی چوہان کا بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کے بلائے سے جتنے مہمان آئے تمام کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور جتنے میرے ناظرین یہاں بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں تمام کو بھی اس محفل پر آنے کی مبارکباد دیتا ہوں. کیونکہ یہ محفل کوئی عام محفل نہیں ہوتی. اللہ کے محبوب فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب جنت کے باغوں سے گزرو تو وہاں سے کچھ کھا لیا کرو. عرض کی حضور جنت کے باغ کیسے اور کہاں؟ فرمایا کہ جب اللہ کے ذکر کی محفلیں ہوتی ہیں وہ جنت کے باغ ہیں. تو الحمدللہ اس وقت ہم جنت کے باغ میں بیٹھے ہیں اور اب انشاءاللہ اس میں سے کھائیں گے جو ہماری روح کی غذا ہے. میں اتنی گزارش کروں گا میرے تمام بھائیوں سے کہ جب تک محفل میں رہیں تو خدا کے لیے محفل میں رہیں. محفل پر نہ رہیں. محفل میں رہیں گے تو انشاءاللہ برکتیں ملیں گی. جتنے میرے بھائی بیٹھے ہوں گزارش ہے کہ بہت توجہ کے ساتھ شامل ہو جائیں اور گفتگو سے پرہیز کریں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. با آواز بلند درود پاک کا نذرانہ پیش فرمائے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے قدموں میں جو غیر کہوں کیا دیکھے کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا ٹھوکر پہ نہ ڈال
چھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. رنگ دے مجھے رنگ دے.
رنگ دے میرے خیال کے گلشن میں بسا مثال شمیم میرے خیال کے گلشن میں بسا مثال شمیم رنگ دے